बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जब आप बार बार अल्लाह को पुकार कर कहते हैं कि अल्लाह अब मैं थक गई हूँ, कैसे हैं आप सब लोग। जब हम दुआएं करते हुए कहते हैं कि आखिर हमारी दुआएं कब कबूल होंगी, और प्यारे अल्लाह अब मैं थक गई हूँ, मेरी दुआ कबूल कर ले, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी दुआएं कब कबूल होंगी, मुझे वो कब मिलेगा जिसकी मुझे ख्वाहिश है। तो याद रखो, अल्लाह जब किसी की नामुमकिन दुआ को कबूल करने लगता है तो कुछ खास निशानियाँ ज़ाहिर करता है। प्यारे दोस्तों, प्यारे अल्लाह जब आपकी दुआ कबूल करने वाला होगा तो आपकी ज़िंदगी में नेकी की और अल्लाह ताला की कुदरत का मुज़ाहिरा हर जगह नज़र आता है। याद रखो, ज़िंदगी में कई मौके पर हमें ऐसे हालात से गुज़रना पड़ता है जहाँ हमारा दिल की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी नहीं हो पाती। ख़ास तौर पर जब हम किसी ख़ास शख्स को अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं मगर वो हमें नहीं मिलता, इसके नतीजे में दिल मायूसी और नाउम्मीदी में मुब्तला हो जाता है। इंसान बार बार ये सवाल करने लगा कि क्या मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही, क्या अल्लाह मुझे वो खुशियाँ देना नहीं चाहता जो मैं चाहता। लेकिन अल्लाह के हर फ़ैसले में एक हिकमत होती है और हर दुआ अपने वक्त पर असर करती है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को नापसंद करो और वह तुम्हारे हक़ में बेहतर हो, और हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को पसंद करो और वह तुम्हारे हक़ में बुरी हो, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। इस आयत में अल्लाह हमें ये समझा रहा है कि जो हमें पसंद है वो हमारे हक़ में अच्छा नहीं हो सकता, और जो हमें पसंद नहीं है वो हमारे लिए बेहतरीन हो सकता है। जब हम किसी को चाहते हैं और वो हमारी ज़िंदगी में नहीं आ पाता तो हमें अल्लाह के इस फ़ैसले पर भरोसा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमें इस शख्स के बचाकर दरअसल हमारी हिफाजत की है। कभी कभी हम अपनी दुआओं को इस तरह करते हैं कि हमारी पसंदीदा चीज़ और पसंदीदा शख्स हमें मिल जाए, और अगर नहीं मिलता तो हम मायूसी का शिकार हो जाते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि हमारी दुआएं कभी रद्द नहीं होती, बल्कि वो तो वो फ़ौरन कबूल हो जाती है। आप फिर अल्लाह हमें इससे बेहतर चीज़ अता करता है, और वो दुआ हमारी ज़िंदगी में किसी बड़ी मुश्किल से हमें बचाने का सबब बन जाती है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फ़रमाया, और जब मेरे बंदे तुमसे मेरे मुतालिक पूछें तो मैं करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ। जब वो मुझे पुकारता है, सुनो, अल्लाह हर वक्त हमारे करीब है और हमारी दुआ को सुन रहा है। अगरचे वो हमें फ़ौरी तौर पर हमारी पसंदीदा चीज़ ना दे, लेकिन हमें ये यकीन होना चाहिए कि अल्लाह के हर फ़ैसले में हमारे लिए बेहतरीन हिकमत है। कभी कभी हम देखते हैं कि ज़िंदगी में जो कुछ हमें चाहिए वो हमें नहीं मिलता, और उसके बदले अल्लाह हमें ऐसे रास्ते पर डाल देता है कि हमें ज़रूरत होती है। हम इस हकीकत को समझ नहीं पाते, लेकिन बाद में जब हम मुड़कर देखते हैं तो हमें एहसास होता है कि अल्लाह ने हमारे हक़ में बेहतरीन किया था। ख़ास तौर पर जब वो हमें मुश्किल हालात से निकाल कर उरूज़ की तरफ ले जाता है। जब अल्लाह हमें मुश्किलात से निकालता है तो हमें सब्र का फल मिलता है। ये सब्र हमें मजबूत बनाता है और हमारे ईमान को मज़ीद पुख्ता करता है। प्यार अल्लाह से जुड़ने का सफ़र में पल पल की आजमाइश है, पल पल की रुकावटें हैं। अगर इस दुनिया में जीना इतना आसान होता तो फिर अल्लाह इसे आजमाइश की जगह क्यों कहता। जानते हो दोस्तों, ज़िंदगी तो नाम ही आजमाइश और मुश्किलात का है। आप ही बताइए, आपने किसी को पूरी तरह से खुश और सुकून भरी ज़िंदगी जीते देखा है, चाहे वो कितनी भी दौलत वाला हो। रब ने ये जहां हम जैसे गुनहगारों के लिए बनाया है ताकि जब हम टूट के बिखरे इसकी बारगाह में जाएं तो वो अपनी शफ़क़त भरी रहमत से हमें ढँप ले। याद रखो, आजमाइश वक्ती होती है। जितनी जल्दी आजमाइश से मायूस होने की बजाय रब से लौ लगा लोगे, उतनी जल्दी आजमाइश से दस्तबरदार भी हो जाओगे। एक बात हमेशा याद रखना दोस्तों, हज़ारों मसाइल का एक हल है, वो है तो कल। जहाँ तवक्कुल हो वहाँ शिकवे नहीं होते, जहाँ तवक्कुल हो वहाँ दिल कभी भी सुकून नहीं होता। अगर फिर भी लगता है कि हिम्मत बाकी नहीं, अब तो जान लो वक्ती आजमाइश अब ख़त्म होने को है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि मैं किसी भी जान को इसकी ताकत से ज़्यादा नहीं आजमाता हूँ। तो कैसे नामुमकिन है कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म नहीं हो सकती। अगर एक आजमाइश के बाद दूसरी आजमाइश आ रही है तो अल्लाह ताला मजीद
اپنے قریب کرنا چاہتا ہے، تمہیں اپنی محبت سے نوازنا چاہتا ہے، وہ تب تک آزمائے گا جب تک تم مکمل اس کی محبت سے سرخرو نہیں ہو جاتے۔ آزمائش ایک طرح سے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے بھی آتی ہے، جو کہ محسوس کرتا ہے مشکلات اور پریشانیوں کے باوجود اس کے دل میں ایک خاص قسم کا سکون ہوتا ہے جو صرف اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ بعض اوقات ہماری زندگی میں ہمیں صرف اندھیرا اور تکلیف ہی نظر آتی ہے، ایک بے نام سی بے بسی گھیری رہتی ہے، آنکھیں بس نم رہتی ہیں۔ یاد رہے آپ تھک چکے ہیں پر آپ کا رب نہیں تھکتا ہے، آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں پر آپ کا رب کر سکتا ہے۔ یہ جو اندھیرا ہے نا، وہ رب اس کو روشنی بنانے پر قادر ہے۔ ہر تکلیف رحمت کا مرہم لے کر آتی ہے، ہر اندھیرا روشنی لے کر آتا ہے، ہر مشکل آسانی لاتی ہے۔ زندگی جام نہیں رہتی، آج کچھ نہیں ہے کل سب ہوگا، صرف اپنے اللہ پر یقین رکھیں۔ نماز، قرآن و سیرت ہے جن کو تھام کر آپ اپنی گھٹن بھری زندگی میں تازہ ہوا پیدا کر سکتے ہیں، اذیت کو راحت میں بدل سکتے ہیں، تکلیف کو آسانی میں بدل سکتے ہیں، اس کا ہٹ کو سکون میں بدل سکتے ہیں، غم کو خوشی میں بدل سکتے ہیں۔ بس یہ بات مضبوطی سے پکڑ لیں کہ میرا اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پر دیکھو، اگر اللہ کچھ محرومیوں کو ہماری ذات کا حصہ بناتا ہے تو بہت سی رحمتوں سے بھی ہمیں نوازتا ہے۔ اگر وہ کوئی داستان ادھوری چھوڑتا ہے تو بہت سے قصوں کو ان کے اوپر سکون خاتمہ بند اسی کا نام ہے۔ کچھ مل گیا اور کسی کو کھو دیا۔ جو صبر نہیں کرتے وہ بے چینی میں مبتلا رہتے ہیں، اور جو صبر کر لیتے ہیں اس کی چاہت کو اول رکھو گے تو وہ تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا۔ اور اس طرح یوں مایوس بیٹھے رہنے سے کیا ہوگا؟ معجزے تو اللہ کے روبرو کھڑے ہونے سے ہوگا۔ یقین کا دعویٰ کرتے ہو تو یقین رکھو۔ تم یہ سوچ کر کیوں گھبراتے ہو کہ آگے کیا ہوگا؟ جانتے ہو کیوں یہ بے چینی تمہیں ستاتی ہے؟ تم جلد بازی کرتے ہو جو تمہیں تھکاتی ہے، مگر آخر میں اسی کی محبت ہر بار تمہیں تمہاری محبت سے بچاتی ہے۔ تم ہر بار نافرمانی کرتے ہو اللہ کے فیصلوں کی، لیکن تمہیں ہر حفاظت سجا ہی نظر آتی ہے۔ تم دیکھتے نہیں پر زندگی تمہیں ہر ایک کی حقیقت دکھاتی ہے۔ جس نے سنا ہے تمہیں ہر دفعہ اس کی بس ایک دفعہ سن لینا سے کیا ہوگا، اسے راضی کر کے دیکھو۔ اللہ کو پھر تم سے کچھ بھی نہیں چاہیے ہوگا، اس کی چاہت کو چاہو پھر وہی ملے گا جو تم نے چاہا ہوگا۔ تم راضی رکھو اسے پھر وہی ہوگا جس پر تمہارا دل راضی ہوگا۔ جانتے ہو معجزے کیسے ہوتے ہیں؟ جب تم اللہ پر اندھا یقین رکھتے ہو اور جلد بازی نہیں کرتے، تب اللہ تمہارے لیے چھوٹے چھوٹے ذریعے بناتا ہے اور پھر رفتہ رفتہ تمہارے قدموں کو انہی ذریعوں کی طرف موڑنے لگتا ہے۔ پھر وہ چھوٹے چھوٹے ذریعے تمہیں تمہاری دعاؤں کی قبولیت تک لے جاتے ہیں اور تم قدم با قدم اس کے کن کی جانب بڑھتے چلے جاتے ہو۔ معجزے بھی اچانک سے نہیں ہوتے، معجزوں کے لیے تمہیں آزمائش سے گزارا جاتا ہے اور پھر وہ آزمائش ہی تمہیں ان حیرت انگیز مقام تک لے جاتی ہے جہاں کن فرما دیا جاتا ہے اور تقدیر بدل دی جاتی ہے۔ پتہ ہے شیطان تمہارے دل میں کب وسوسے ڈالتا ہے؟ جب اسے تمہارا اللہ پر توکل کرنا پسند نہیں آتا۔ اور پتہ ہے اسے تمہارا توکل کرنا کب پسند نہیں آتا؟ جب وہ توکل اللہ کو پسند آ جاتا ہے۔ اور جانتے ہو وہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ اس توکل کے بعد اللہ نے تمہارے لیے معجزے کرنے ہوتے ہیں اور ان معجزوں نے تمہیں اللہ کے قریب کر دینا ہوتا ہے، اتنا قریب کہ شیطان تمہارا سوچ بھی نہ سکے۔ قبولیت اور معجزے کے اشارے اللہ یوں بھی دیتا ہے کہ نہ تمہارے دل کو انتظار سے تھکنے دیتا ہے، نہ تمہاری زبان سے دعاؤں کا سلسلہ رکنے دیتا ہے۔ تمہاری مخلص دل سے نکلی ہوئی دعائیں تو کب کی قبول ہو چکی ہیں، بس ان کا سامنا کرنا باقی ہے۔ اور دعائیں بے وجہ تو نہیں ہوتی، یہ جو تم ٹوٹ کر بکھرے ہو اس کے بعد معجزے ہونا تو لازم ہے۔ وہ نصیب لکھنے والی ذات جو دلوں میں خواہش ڈالتی ہے وہ ان خواہشوں کو نصیب میں بدلنے پر بھی قادر ہے، اور وہ ایسا وقت بہت جلد لائے گا جب آپ اپنی آنکھوں سے اپنے لیے معجزے ہوتے دیکھو گے۔ اس لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، وہ لاحاصل سے ملوا سکتا ہے اور اس کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ہماری سوچ بھی وہاں نہیں جا سکتی، وہ جہاں سے وسیلے نکال دیتا ہے۔ کسی کے کہنے یا نہ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس اتنا یاد رکھو کہ وہ پلک جھپکتے
ہی نصیب بدل دیتا ہے۔ اللہ نے تو قرآن کریم میں فرمایا ہے، اور اپنے رب توکل رکھو اور تمہارا رب ہی کارساز ہے۔ اللہ پر توکل کرے اور اس حد تک کرے کہ اگر کچھ ناممکن لگ رہا ہو اور ہر چیز اس کام کے خلاف ہو جائے، لیکن اللہ اس کے کرنے کا ارادہ کر لے تو اس کی کوئی روک نہیں سکتا۔ بے شک اللہ واحد لا شریک ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کی شان بہت بلند ہے۔ دعا تو معجزوں کا نام ہے۔ جب تمہیں لگے کہ زندگی کسی اندھیری غار میں کھو گئی تو وہاں روشنی کی پہلی کرن دعا ہے۔ دعا امید کا نام ہے۔ دعائیں مانگی ہوں تو کو ایک امید رہتی ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اور جو دعائیں قبول ہو گئی وہ رائے گا نہیں گئی۔ میرے پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور آپ کے دل کو سکون، اطمینان اور تسلی ملی ہوگی۔ تو پلیز اللہ پاک سے دعا کرتے رہیں اور اللہ پاک پر یقین اور توکل رکھیں۔ انشاءاللہ آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی۔ ملتے ہیں اسی طرح کی اور نئی ویڈیوز کے ساتھ، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور دعا کرتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔